الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ومن يطيع الرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. عزیز بھائیوں، بلا تمہید ہم بات شروع کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جو انسان کرتا ہے. اطاعت کا کیا مطلب ہے کہ یا اللہ میری زندگی میں کوئی لمحہ ایسا نہ ہو کہ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بات سنوں اور عمل کے معاملے میں پیچھے رہ جاؤں. کہیں ایسا نہ ہو زندگی میں کہ میں نے کچھ سنا اور انکار کر دیا، مذاق میں، جوانی کے جوش میں، کام کی مصروفیت میں، اور چلو جی دیکھی جائے گی، کام ہی کرنا ہے، تھوڑی سی عمر آگے بڑھے گی تو یہی کام ہی کرنے ہیں. یہ مذاق اللہ کو پسند نہیں. حضرت سلمہ ابن اقوا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک رئیس، ایک بڑا آدمی بیٹھا کھانا کھا رہا، کھانا بائیں ہاتھ سے کھا رہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بیمینک، او بھائی، او آنے والے، او بھائی کھانا بیٹھ کر کھانے والے، دائیں ہاتھ سے کھانا کھاؤ. تو کہنے لگا لست اطاعت، میں اس چیز کی ہمت نہیں رکھتا جی کہ میں دائیں ہاتھ سے کھانا کھاؤ. وما منعہ الا الکبر، تکبر نے اس کو روک دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے سے. تکبر کیا ہے؟ الکبر بطر الحق کی بریا الناس، حق بات سن کے ٹھکرا دینا سب سے بڑا تکبر ہے. اب اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انکار کر دیا، میں نہیں کھا سکتا جی، اتنے لوگوں میں بیٹھ کر مجھے بات کر دی، اتنے لوگوں میں بیٹھے مجھے کہہ دیا، ٹوک دیا ہے. تو آپ نے فرمایا لست اطاعت، پھر خدا کرے کہ آج کے بعد تو طاقت ہی نہ رکھے اس بات کی. فما رفع یدہ الی فمی، پھر موت تک اس آدمی کا ہاتھ اس کے منہ تک نہیں گیا تھا، اللہ نے اس کے ہاتھ کی طاقت کو ختم کر دیا تھا. کس لیے ختم کیا تھا؟ کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انکار کیا، سنا انکار کر دیا. صحیح مسلم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سونا پہننے سے منع فرما دیا.
اب ایک صحابی ہے اس کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لی, ممکن ہے کہ اس تک یہ بات ابھی نہ پہنچی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, اس کے ہاتھ سے انگوٹھی نکالی, پھینک دی. جب آپ چلے گئے تو اس صحابی سے اس کا ساتھی کہتا ہے کہ اسے اٹھا لو یار, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کے لیے سونا پہننا حرام کیا ہے, بیچنا تو حرام نہیں کیا, اسے اٹھاؤ, بیچو, اپنی ضرورتوں کو پورا کرو. یہ ہوتا ہے ایمان, اس کو کہتے ہیں اسلام, اور اس کو کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح معنوں میں غلامی. وہ کہنے لگا واللہ لا آخذو, مجھے میرے اللہ کی قسم ہے میں اس کو نہیں اٹھاؤں گا. وقت ترہو رسول اللہ, انہیں دیکھا نہیں اس کو پھینکنے والی شخصیت کون تھی, جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھینک دے اور پھینک کر چلے جائیں, میری کیا ضرورت ہے میں اس کو اٹھاؤں اور بازار میں بیچتا جاؤں, میرے لیے یہ کافی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پھینک دیا. ہمارے معاملات زندگی کے, ہمارا ذہنی سکون اس وقت بگڑ جاتا ہے, ہماری اولاد فرما برداری کی حدوں سے باہر نکل جاتی ہے, ہماری بیوی تابے داری کی حدود کو پھلانگ ڈالتی ہے, اور ہمارے رشتہ دار سبھی کچھ. وہ ہماری عزت اس لیے نہیں کرتے, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت نہیں کرتے. ہم کتنی بار سنتے ہیں, کتنے احکام سنتے ہیں, کتنے فرامین سنتے ہیں, ترکت فیکم امرین لن تذلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت. لوگوں, تب تک تم گمراہ نہیں ہو سکتے ہو, تب تک تمہیں کوئی ذلیل نہیں کر سکتا. ساری دنیا تم پہ حاوی ہو جائے, اللہ تمہارے لیے ہر مشکل سے نکلنے کے راستوں کو بنائے گا, اور دنیا کا کوئی آدمی تمہارے اوپر مسلط نہیں ہو سکتا جب تک اللہ اور اس کے رسول کی تم اطاعت کرو گے صلی اللہ علیہ وسلم, تب تک کوئی تم پر غلبہ نہیں پا سکتا, کوئی تم پہ قبضہ نہیں کر سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کو اپناتے تھے, اس لیے اللہ نے پورے قرآن میں صحابہ کو دلیل بنا دیا ایمان. اولئک هم المؤمنون حقا, اولئک هم الفائزون, اولئک هم المؤمنون, اولئک هم المفلحون, اولئک هم الراشدون. کون سا لفظ ہے جو اللہ نے صحابہ کی تعریف میں قرآن میں نہیں اتارا؟ کیوں؟ اس لیے کہ ایک صحابی ہے زاد المعاد میں, آل موسم الکبیر میں ہے, وہ رات کے اندھیروں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے سے ٹیک لگا کے بیٹھ جاتا فجر تک. تڑپ کیا ہے اس کے, سارے لوگ تو اپنے گھروں میں سو رہے ہیں, بیوی بچوں کے ساتھ اور گھر میں آرام کر رہے ہیں, تھکے ہارے سارے دن کی کھیتی باڑی کرنے والے, مزدوری کرنے والے. اس صحابی کو کیا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے سے ٹیک لگائے بیٹھا ہوا ہے اور رات گزر جاتی ہے. اس کی تمنا یہ تھی کہ رات کی تاریکیوں میں شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کام کی ضرورت پڑے, کسی چیز کی ضرورت پڑے, میں کھڑا ہو کر کہوں اے اللہ کے رسول میری جان حاضر, مجھے حکم کیجئے کیا لانا. میں رات کے ان اندھیروں میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کروں, میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کروں, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کروں. ہر معاملے میں ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لین دین میں انصاف کرنا, بد دیانتی نہ کرنا, اور کسی آدمی کے ساتھ دھوکہ مت کرنا. یہ ایک موقع پر فرمایا, ایک موقع پر. اور ابو داؤد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت واصلہ رضی اللہ عنہ اپنا گھوڑا ایک آدمی کو بیچ دیتے ہیں, یار مجھے کچھ ضرورت ہے پیسوں کی اور یہ گھوڑا میں بیچتا ہوں. غالباً 600 دینار یا درہم میں وہ گھوڑا بیچ دیا گیا. اب گھوڑا تو بکیا, حضرت واصلہ اس آدمی کے پیچھے پیچھے بھاگ رہے ہیں جس کو گھوڑا بیچا. اب ان کو ضرورت کیا ہے؟ کیا کوئی ان سے پیسے واپس لینے تھے, سودا واپس کرنا تھا؟ نہیں, ایک ڈر ہے جو حضرت واصلہ کو گھوڑا خریدنے والے کے پیچھے بھگائے جا رہا ہے. او میرے بھائی رک جا, رک جا, رک جا, او میرے بھائی میری بات سن. وہ رک گیا,
کہنے لگا تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہو، گھوڑا میں نے خرید لیا ہے، آپ نے بیچا ہے، تو اب میرے پیچھے کیوں بھاگ رہے ہو؟ یہ پسینے کیوں بدن سے بہ رہے ہیں؟ یہ گھبراہٹ، یہ پریشانی کیوں ہے؟ حضرت واصلہ کہتے ہیں ایک عیب بتانا بھول گیا تھا، ایک عیب بتانا بھول گیا تھا کہ جب یہ کچھ دور تک گھوڑا جائے تو اس کی ٹانگ میں لنگڑاہٹ سی پیدا ہوتی ہے اور یہ لنگڑانے لگتا ہے، بھائی تمہیں عیب بتا دیا ہے، اب منظور ہے تو لے جاؤ، ورنہ یہ تیرے پیسے ہیں، تو پیسے لے جا، گھوڑا مجھے واپس کر دو۔ کہنے لگا جی میں نے تو خرید لیا تھا اور سودا تو طے ہو چکا تھا۔ کہا پھر اللہ کہاں ہے؟ اللہ کہاں ہے؟ قیامت کے دن اس کے پاس تو جانا ہے۔ کسی آدمی کے ساتھ دھوکہ کیا، کسی سے فریب کیا، کسی سے جھوٹ بولا، کسی کے پیسے بڑے اٹھا لیے، اللہ کہاں ہے؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھائیں گے، کیسے جائیں گے؟ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ، صحیح مسلم اور ابو داؤد کی روایت، ابو قتادہ ایک آدمی کو قرض دیتے ہیں، مدت پوری ہو جاتی ہے وہ آدمی قرض واپس نہیں کرتا۔ ہمارے یہاں اکثر یہ معاملات بنتے ہوں گے، ملازم حضرات، مزدور حضرات، کام کرنے والے، انجینئر لیول، کہاں تک بھی کوئی آدمی لین دین تو ہو جاتا ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں چلو یہ غریب آدمی ہے یار، میں اس کو مہلت دیتا ہوں، اللہ کے نبی کی سنت پہ عمل کرتا ہوں، مجھے اطاعت کا اس میں بھی ایک راستہ نظر آیا۔ اور بعض گریبان پہ ہاتھ ڈالتے ہیں کہ موقع بنا اس کو ذلیل کرنے کا، اس کو رسوا کرنے کا۔ ابو قتادہ رضی اللہ عنہ نے بھی قرضہ ایک آدمی کو دے دیا، اب مدت پوری ہو گئی، وہ آدمی جب بھی گھر جاتے ہیں ملتا نہیں ہے، یا گھر میں ہی ہوتا ہے باہر نہیں نکلتا ہے۔ ایک دن آپ اس سے قرضہ لینے گئے اور اس کا بیٹا باہر کھیل رہا تھا، ابو قتادہ نے پوچھا بیٹے تیرا والد گھر میں ہے؟ کہنے لگا جی ہاں میرا باپ گھر میں ہے، سالن ہے یا شوربہ ہے وہ پی رہا ہے۔ سیدنا ابو قتادہ رضی اللہ عنہ دروازہ کھٹکھٹایا اور آواز دی میں تجھے اللہ کی قسم دیتا ہوں باہر آ جا، مجھے پتا چل گیا کہ تو گھر کے اندر۔ وہ صحابی باہر آ جاتا ہے، نظریں جھکی ہوئی، چہرے پر شرمندگی کے آثار۔ ابو قتادہ کہتے کیوں نہیں مجھے ملتا، چپ ہے۔ او بھائی جواب تو دو، کیا وجہ ہے، کیوں مجھ سے ملاقات چھوڑ گئے ہو، سلام دعا سے بھی گئے ہو؟ وہ کہنے لگا میں اپنے اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں، ابو قتادہ شرمندگی اور ندامت کی وجہ سے تم سے ملاقات نہیں کرتا، پیسے تو ہیں نہیں، کیسے ملوں تم سے؟ سیدنا ابو قتادہ نے بات سنی، زارو قطار آنسو بہنے شروع ہو گئے، داڑھی بھیگ گئی۔ کہتے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا، اتنا کہا اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے، میں نے اللہ کے رسول سے سنا تھا، ہائے ابو قتادہ تو نے اس پہ عمل کیوں نہ کیا، ہائے ابو قتادہ تو پیچھے کیسے رہ گیا، میں نے ان کانوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا تھا کہ جو کسی تنگ دست کو مہلت دے گا قیامت کے دن اللہ اس پہ رحمت فرمائے گا۔ ابو قتادہ کہتے ہیں گواہ ہو جا، آج تجھے مہلت نہیں دیتا ہوں، سارا قرضہ ہی تجھے معاف کرتا، آج کے بعد قرضہ لینے تمہارے پاس نہیں آؤں گا، اور اس لیے مہلت دے رہا کہ قیامت کے دن میرا اللہ میرے گناہوں کو، میری غلطیوں کو دیکھ کر مجھ سے درگزر کرے جیسے آج میں نے تجھ سے درگزر کی۔ یہ ہے عمل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی اور دوڑ پڑے کہ میں اس پہ عمل کروں۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ خطبہ دے رہے ہیں، عبداللہ بن مسعود دروازے سے اندر داخل ہو رہے ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ان کے کانوں پر پڑے، اجلسو، بھائی بیٹھ جاؤ، کھڑے نہ ہو مسجد میں، تو دو چار صحابہ کھڑے ہوں گے۔ فرمایا تو ان کو تھا جو اندر تھے کہ بیٹھ جاؤ، بیٹھ کے خطبہ سنو۔ فسامیہ ذالک ابن مسعود، یہ بات عبداللہ بن مسعود نے سن لی، اور کس وقت سنی تھی؟ داخل علی باب المسجد، مسجد کے دروازے میں ابھی داخل ہو رہے۔ فجلس علی باب المسجد، جب کانوں میں آواز پڑی اجلسو، بیٹھ جاؤ، جہاں جوتے اتارے ہوئے تھے عبداللہ ابن مسعود وہی بیٹھ جاتے اور تڑپتے ہوئے حسرت کی نگاہوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا عبداللہ بن مسعود کہاں بیٹھا, فرمایا تعال یا ابن مسعود, عبداللہ بن مسعود آ جاؤ, میں نے تمہیں تو نہیں کہا تھا کہ تو دروازے میں بیٹھ جائے. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجلسو, سننے کے بعد ہمت ہی نہیں پڑی کہ ایک قدم آگے اٹھاؤ, اگر موت آ جاتی تو رب کو کیا جواب دیتا کہ پیغمبر کی بات سن کے پھر قدم آگے بڑھا دیا. یہ اطاعت تھی, یہ جذبہ تھا, یہ فرما برداری تھی کہ سنا آمنا وصدقنا, سنا کہ لوگوں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو کامیاب ہو جاؤ گے, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو فلاح پاؤ گے, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو جنت میں جاؤ گے, صدیقین کا تمہیں ساتھ ملے گا. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا اکثر انصار کی عورتوں کے لیے رات کی تنہائیوں میں دعائیں مانگتی تھیں, اللہ انصار کی عورتوں پہ رحمت فرما, مدینہ کی عورتوں, یا اللہ انصار کی عورتوں کی بخشش فرما, اللہ انصار پہ رحم فرما. ایک عورت نے پوچھ لیا, ماں جی اکثر آپ انصاری عورتوں کے لیے دعائیں مانگتی ہے, انصاری عورتوں کا ایسا کون سا عمل ہے جو ام المومنین عائشہ کو مصلے پر کھڑا کر دیتا اور ان کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتی؟ فرمایا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے, میں دیکھتی تھی کہ کوئی انصاری عورت سوتی نہیں تھی جب تک اس کا خاوند گھر میں نہیں آ جاتا تھا. خاوند مسجد نبوی میں بیٹھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیم لے رہا ہوتا اور انصاری عورت دروازے سے ٹیک لگائے بیٹھی ہوتی, کب میرا خاوند واپس آئے, یہ کیوں ٹیک لگا, اس کو تو چاہیے یہ سو جائے, یہ سو جائے, خاوند آئے گا دروازہ کھٹکھٹائے گا میں اٹھ کے کھول دوں گی. لیکن اس انصاری عورت کی تڑپ کوئی اور تھی. جب آدھی رات گزر گئی وہ صحابی گھر میں آتا تو بیوی اپنے شوہر کا بازو پکڑ کے لے کر کہتی, تجھے خدا کا واسطہ ہے جلدی بتا اللہ کے نبی سے کیا سیکھ کر آیا ہے, کہیں عمل کے معاملے میں ہم تم سے پیچھے نہ رہ جائیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن تم کامیاب ہو جاؤ ہم ناکام ہو جائیں, ایسا نہ ہو کہ سارا عمل تم کرو اور ہمارے پاس کچھ بھی نہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہر معاملے میں, لین دین میں, کام میں. دیکھیں نماز ہے, بہت سارے لوگ ایک روٹین ہی بنی ہوتی ہے, چلے دو رکتے نکل جائے میں پھر چلا جاؤں گا, چلے یار تکبیر ہی ہو رہی ہے کوئی بات نہیں, وضو کرتے واش روم میں جاتے ہیں ٹائم گزر جاتا ہے, فکر نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کیا, سید التابعین سیدنا سعید ابن مسیب رحمت اللہ علیہ تقریباً 20 سال سے اوپر مسجد نبوی میں ممبر رسول پہ بیٹھ کر خطبہ دیا کرتے تھے اور مصلی رسول پہ درس دیتے تھے. سعید ابن مسیب سے پوچھا, حضرت مجھے بتائیں نماز با جماعت کی اہمیت کیا, کس کو اطاعت کہتے ہیں؟ سعید ابن مسیب کہتے ہیں ایک مثال دوں تمہیں کہ با جماعت نماز کی اہمیت کیا ہوتی ہے. کہنے لگا جی ضرور مثال دے. فرمایا ما اذن مؤذن منذ 20 سنۃ الا وانا فی المسجد, مجھے میرے اللہ کی قسم ہے 20 سال گزر گئے مؤذن کے مسجد میں جانے سے پہلے میں مسجد میں چلا جاتا, مجھے اتنی محبت ہے کہ مؤذن اذان دینے والا ابھی نہیں آتا اس سے پہلے میں جا کے بیٹھ جاتا. 20 سال ہو گئے اور 20 سال میں کبھی یہ تسلسل ٹوٹا نہیں ہے, 20 سال میں یہ سلسلہ رکا نہیں ہے, 20 سال میں کبھی اس میں کوئی وقفہ نہیں آیا. بیمار بھی ہوئے ہوں گے, مریض بھی ہوئے ہوں گے, 100 ضرورتیں, 100 معاملات, 100 پریشانیاں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت جعفر رضی اللہ عنہ, عبداللہ ابن جعفر, کون ہے عبداللہ ابن جعفر, کون کہ لوگ کہتے تھے بے طلب دینے والا سخاوت کا بادشاہ ہے تو عبداللہ ابن جعفر ہے. بے طلب دینے والے سے کیا مراد ہے کہ چہرہ دیکھ کر اندازہ لگا لیا کہ یہ آدمی مجبور لگتا ہے اور اس کی جھولی میں دیناروں کی تھیلی ڈال دی, یا اس کے گھر کا پتہ کروایا گھر کی دیوار سے درہم و دینار پھینک دیے مانگے بغیر دینے والا, چہرے سے اندازہ کر کے. اور یہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کہتے ہیں اللہ تو گواہ ہو جا تیری عزت کی قسم ہے
لوگوں کے معاملات پریشانیوں کو دیکھ کر اس لیے دیتا ہوں کہ تیرے پیغمبر نے بھی کبھی اپنے گھر میں نہیں رکھا تھا، یہ تو تیرے نبی کی اطاعت کر رہا ہوں اور امید رکھتا ہوں قیامت کے دن تو مجھے اچھا بدلہ عطا کرے۔ اور بدلہ ملتا ہے، ملتا ہے بدلہ کسی معاملے میں اطاعت، معاملے تو ہر معاملے میں ہونی چاہیے۔ انڈیا کا بہت بڑا ایک تاجر تھا، یہ میں نے الادون اللہ میں پڑھا ہے اور بھی کچھ بکس ہے، بہت بڑا ایک تاجر تھا انڈیا کا، وہ اتنا مالدار تھا کہ کتنے لاکھ روپیہ ایک دن کی اس کی آمدن تھی، ایک دن کی۔ اب کیا ہوا کہ اچانک اس کے دل کو درد ہوتا، اچانک جاتا ہے، انڈیا میں چیک اپ نہیں کرواتا، امریکہ میں چیک اپ کرواتا، ڈاکٹر اسے ایک خبر دیتے ہیں کہ پوری زندگی اس کی ہاتھوں سے نکلتی محسوس ہوتی۔ ڈاکٹر کہتے ہیں تیرے دل کے تین وال بند ہو چکے ہیں، ایک چل رہا، اور تیرا آپریشن ہوگا، کتنا پیسہ آئے گا؟ 40 لاکھ، اتنا قریب رقم بتلائی۔ گارنٹی کتنی ہے؟ زندگی کی گارنٹی صرف 10% ہے، آپریشن ہوگا، لاکھوں روپیہ لگے گا، زندگی کی گارنٹی پھر بھی 10% ہے۔ وہ تاجر کہتا ہے میں نے زندگی میں ایک نماز بھی نہیں پڑھی اور آج میرا بدن کانپ رہا، 13-14 سال کی میری اکلوتی بیٹی ہے، کیا بنے گا اس کے ساتھ میرے مرنے کے بعد؟ لوگ تو میری جائیداد کھا جائیں گے اور بیٹی کو در در کی محتاج اور فقیر بنا دیں گے، یا اس کو مار ڈالیں گے میری دولت کے پیچھے۔ کہاں رب کبھی یاد نہیں آیا، اور 10% زندگی کی ضمانت کا سن کے اب رب کے علاوہ دنیا کا ہوش نہیں۔ میں واپس آیا، میں نے کہا ابھی آپریشن نہ کرو، واپس آیا، اپنی بیٹی کو پہلی بار گلے لگا کے خوب رویا، اور یوں مل رہا تھا جیسے کوئی باپ آخری بار اپنے بچوں سے ملتا، اپنے ایک ایک رشتے دار کو ملا، اور یوں میں نے ہاتھ جوڑے ہوئے ہر آدمی کے سامنے، یار مجھے معاف کر دینا، یار مجھے معاف کر دینا، کسی کو گالی دی، کسی کو برا کہا، کسی پہ ظلم کیا، لوگ کہتے تھے اس کو ہو کیا گیا، جو کسی کی بات سننا گوارا نہیں کرتا تھا، اتنا بڑا تاجر آج یوں ہاتھ جوڑ کے ملتا ہے لوگوں کو۔ لیکن میں نے کسی کو نہیں بتایا کہ موت کا وقت میرا قریب آ رہا۔ کہتا ہے چلتے چلتے جب امریکہ جانے میں میرے 2 دن باقی تھے آپریشن میں، میں بازار کا چکر لگا رہا تھا، اسے بہت سارے محدثین نے اور بہت سارے علماء نے اس کو رقم کیا، کہنے لگا بازار کا چکر لگا رہا تھا، میں نے ایک قصاب کا ایک دکان دیکھی، پٹا لگا ہوتا ہے تختہ لکڑی کا، اس کے اوپر گوشت رکھا ہوا ہے، اور ایک برقع پوش بوڑھی سی عورت کو دیکھا، وہ نیچے سے گوشت کے ذرے اٹھا رہی تھی، چربی اٹھا رہی تھی۔ دل کو تو درد تھا، اب میرا درد کچھ اور بڑھ جاتا کہ میرے پاس کروڑوں لاکھوں ملین کے حساب سے روپیہ، اور یہ بوڑھی عورت گوشت خریدنے کی ہمت نہیں رکھتی، اس تختے کے نیچے سے چربی اکٹھا کر رہی ہے۔ میرے دل کی تکلیف بڑھ گئی، میں نے جلدی سے اس بی بی کے پاس گیا، میں نے کہا ماں جی کیا بات ہے، آپ چربی کیوں اکٹھی کر رہی ہے؟ اس ماں کی آنکھوں میں آنسو آگے، کہنے لگی بیٹی، بیٹے میری 3 بیٹیاں ہیں جو یتیم ہیں، باپ ان کا وفات پا گیا، اور کتنے مہینے گزر گئے ہم نے گوشت نہیں کھایا، روٹی کے ٹکڑوں پہ گزارا کرتے، آج 3 بیٹیاں گھر میں بیٹھی رو رہی ہے کہ ماں آج ہم نے گوشت کھایا، جہاں سے بھی لے کر آ۔ کہتا ہے میرے جسم لرزنے لگا، میں نے جیب میں ہاتھ ڈالا، پرس نکالا، جتنے پیسے تھے اس قصاب کے سامنے میں نے رکھ دیے، میں نے کہا یہ پیسے گن لو اور مجھ سے وعدہ کرو کہ 1 سال پورا، 1 ہفتے میں 2 بار تو اس کو 2 کلو گوشت دے گا۔ جب وہ بوڑھی عورت یہ لفظ سنتی ہے، کہنے لگا خدا کی قسم اس نے وہ شاپر گندا سا پھینک دیا اور دونوں ہاتھ یوں آسمان کی طرف اٹھائے، مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ پاگلوں کی طرح کیا مانگ رہی تھی، مجھے یہ پتا تھا کہ میرے دل کا درد کم ہوتا جا رہا تھا اور میرے چہرے پر زندگی کے آثار آ رہے۔ اور میں جب واپس اپنے گھر میں گیا تو وہ میری 13 سالہ بیٹی میرے گلے لگتی اور کہتی ابو لگتا ہے کہ آپ کی زندگی بچ جائے گی، لگتا آپ کے چہرے پہ زندگی کی رونق۔ کہنے لگا میں پھر گیا امریکہ میں ٹیسٹ کروائے،
और वो डॉक्टर सर पकड़ के बैठ लगे कि तेरा दिल तो बिल्कुल तंदुरुस्त है, तुमने किया क्या है, कोई ऑपरेशन की जरूरत नहीं। और मैं तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सारी बातें मेरे कानों में मेरे दिमाग में गूंजने लगी, और लोगों जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है अल्लाह मुसीबतों से बचाता है, बुरी मौत से बचाता है, अल्लाह की रहमत की छाँव में चला जाता है। बात का मकसद क्या है? किसी मामले में जो आपने सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया, भाई अमल कर जाओ, मानो इस बात को कि आपकी बात सच्ची है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, ईमान वालों तुम तो ईमान लाओ, अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान लाओ। ईमान वालों तुम्हारे ईमान की जरूरत है रब को। हजरत अनस इब्ने नज़र रज़ी अल्लाहु अन्हु मैदान उहद में खड़े तलवार का जायजा ले रहे हैं कि आज मैं दुश्मनों के सर उड़ाऊंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज दूर से कानों में गूंजी, आओ अल्लाह के रास्ते में, आज जो यहाँ कट जाएगा वो जन्नत में चला जाएगा। अनस इब्ने नज़र कहते, लोगों मुझे खुदा की कसम उठाकर कहता हूँ, मुझे तो उहद पहाड़ से जन्नत की खुशबू आना भी महसूस हो गई है, मेरा इतना यकीन है आपकी बात पे, इतना यकीन और भरोसा कि मुझे तो जन्नत की खुशबू महसूस हो रही है। आज कट जाऊंगा और जान निकलेगी, रब की जन्नत में पहुंच जाऊंगा। हर मामले में वमा आताकुम रसूल फखुजू, वही पकड़ो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें दिया। वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और रुक जाओ, अगर तुम रुक गए तुम्हारी दुनिया भी अल्लाह बेहतर बनाएगा, तुम्हारी आखिरत भी अल्लाह बेहतर बनाएगा, तुम्हें वो कुछ अता करेगा जिसका तुम्हें तसव्वुर भी नहीं है। ये इस्लाम और इस्लाम के अंदर इताअत, यही तुम्हें सब कुछ देगा। हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह को आनो हजरत उमर रजी अल्लाह को आनो के साथ मुल्क शाम की तरफ चल रहे हैं, और रास्ते में दरियाई गुजरगाह दलदल सी है, कीचड़ है। हजरत उमर रजी अल्लाह वालों ने अपनी चादर यूं ऊपर उठाई, कीचड़ के अंदर घुस गए। अबू बैदा कहते हैं, ये आपको जस्ता नहीं है, ये आपको सजता नहीं है। वो सारे ईसाई बड़े बड़े पादरी बड़े बड़े पोप वो अपने मकानों की छतों पर खड़े देख रहे हैं कि अमीरुल मोमिनीन कौन है उमर, के पूरी दुनिया में जिसकी धाक है जिसकी दहशत है, और आपकी टांगे आपने सारी कीचड़ से भर ली है और जूता आपने बगल में लिया हुआ है। हजरत उमर कहते हैं, अबू बैदा एक बात याद रखना, अज़्ज़ल्लाह बिल इस्लाम, अल्लाह ने हमें इज्जत दी, पूरी दुनिया में हमारा नाम रोशन किया, अबू उबैदा इस्लाम की वजह से अल्लाह ने हमें इज्जत दी है, इस्लाम की वजह से हमारा नाम रोशन किया, इस्लाम की वजह से हमें मकाम और मर्तबा दिया, इस्लाम की वजह से रिफत और बुलंदी दी है, इस्लाम की वजह से शान और शौकत दी है। और तुम कहो दिरहम और दीनार सोना चांदी रुपया पैसा गाड़ियां बैंक बैलेंस तिजारत सब कुछ वो अल्लाह भूल गया, और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत वो कहाँ गई कुछ पता ही नहीं। एक कबीला था, ये ज़ादुल माद की रिवायत है, कुंदा कबीला, उसके कुछ लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते कुंदा कबीले से बड़ी दूर से कि चलो यार रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करते, कलमा पढ़ते हाथ पर और इस्लाम कबूल करते। बहुत सारे उन्होंने तोहफे लिए, बहुत सारे, और आ गए मदीना में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तोहफों के ढेर लगा दिए उन कबीला वालों। सैयदना सिद्दीक बड़े खुश, कहने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना तो आज तक किसी ने तोहफे नहीं दिए थे जितने ये नजीब कबीले के लोग लेकर आए, बनू नजीब के लोग लेकर आए, बड़े तोहफे लेकर आए, हजूर इतने तो कोई भी नहीं दिया। जब वो तालीम हासिल करते रहे वापस जाने लगे, आपने सैयदना बिलाल रजी अल्लाह अन्हु से फरमाया, जितना जितना इन्होंने हमें दिया है डबल करके इनको वापस कर दो, डबल करके दो। डबल करके जब दिया तो आपने फरमाया, कोई तुम में से रह तो नहीं गया भाई, ओ कबीले वालों सब ने हमसे हदिया ले लिया तोहफा ले लिया, कोई रह तो नहीं गया। कहने लगे जी एक नौजवान है जो बाहर थोड़ा मदीने के किनारे पर हमारे जानवरों की हिफाजत के लिए हमने उसको रोका था, वो रह गया बस। फरमाया जाओ उसको भी भेज दो। अब ये लोग गए
اور کہنے لگے الفاظ کیا ہے؟ جلدی جاؤ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہماری جھولیاں بھر دی ہیں، بہت دیا ہمیں بھائی، انہوں نے صرف لیا نہیں، ہمیں دیا بھی ہے، تم بھی جاؤ اور لے کر آؤ۔ یہ نوجوان بھاگا بھاگا جاتا ہے۔ ہر انسان کی اپنی ایک تڑپ، اپنی ایک حسرت، اپنے خیالات، اپنی تمنا ہوتی ہے، اپنی آرزو ہوتی ہے۔ یہ جاتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھ گیا، کہنے لگا حضور کچھ دینے سے پہلے میری بات سن لے، میری ایک گزارش۔ کیا بات؟ کپڑے پھٹ گئے سفر میں، کوئی دکھ نہیں، میرے پاؤں پھٹے ہیں، خون رس رہا ہے، کوئی دکھ نہیں۔ حضور میں تو اتنا لمبا سفر کر کے صرف اس لیے آیا ہوں، ہاتھ اٹھا دیجئے کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، حضور دعا کر دیجئے اللہ میرے گناہ بخش دے، اللہ میرے گناہوں پر پردہ ڈال دے، اللہ میری بخشش کر دے، میں صرف اس لیے آیا، نہ دولت چاہیے، نہ مال چاہیے، نہ زر و جواہرات چاہیے، کچھ بھی نہیں چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ آپ کی خواہش کیا ہے، آپ کی تمنا کیا ہے؟ ساری زندگی کماؤ کماؤ کماؤ، صرف کماؤ، کہ اس کے آگے بھی کچھ ہے، اللہ بھی کہیں کھڑا ہے، آپ کی اس بسائی ہوئی دنیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی کچھ مقام ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، اللہ، ایک ہوتی حدیث کہ صحابی کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، ایک ہے حدیث قدسی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں اللہ نے یہ فرمایا، آپ نے فرمایا اللہ ایک ڈیمانڈ کرتا، اللہ کی ایک خواہش ہے ابن آدم سے، یبنا آدم تفرغ لی عبادتی، یہ جو آپ بیٹھے ہیں آپ اللہ کے لیے بیٹھے ہیں، میں بیٹھا ہوں رب کے لیے بیٹھا ہوں، ہمارے حضرت شیخ بیٹھے رب کی رضا کے لیے، یہی اللہ چاہتا، یبنا آدم تفرغ لی عبادتی، اے آدم کے بیٹے اپنی مصروفیت میں سے کچھ وقت نکال میری عبادت کے لیے، فرصت نکال، میں کچھ وقت چاہتا ہوں، میں اللہ جس نے تجھے پیدا کیا، مال دیا، ذہن دیا، عقل، سب کچھ عطا کیا، بیوی بچے گھر بار سب کچھ دیا، وہ سب کچھ دینے والا تم سے چند منٹ مانگتا، چند منٹ مجھے چاہیے، اور اگر تو میرے لیے فرصت نکالتا ہے تو کیا ملے گا؟ اللہ فرماتے املا صدر کا غنل، میں اللہ تجھ سے وعدہ کرتا ہوں تیرے سینے کو قناعت سے بھر دوں گا، اور دنیا میں قناعت سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے۔ واسد شغلک، اگر تو نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے، کچھ وقت قرآن پڑھ لیتا ہے، آتے جاتے اللہ کا ذکر کر لیتا ہے، واسد شغلک، میں اللہ تیری ہر خواہش کو پورا کر دوں گا، جو تیرے دل میں خواہشات ہیں اور تو اپنی طاقت سے کبھی پوری نہیں کر سکتا، میں اللہ وہ پوری کروں گا، میرے لیے ٹائم نکال۔ وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اور اگر تو ایسا نہیں کرتا، تو کہتا ہے نہیں جی صبح جاؤں گا، رات گیارہ بجے تک کمانا ہے، نماز کا ٹائم نہیں ہے، اور رات گیارہ بجے گھر میں آتا ہوں، صبح اٹھتا ہوں، فجر رہ جاتی ہے یار، قرآن پڑھے بھی بس مدت گزر گئی، اگر تو ایسے کرے، کمائی کمائی رب کے لیے کوئی ٹائم نہیں۔ وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر تو میرے لیے وقت نہیں نکالتا، املا صدرک املا یدک فقرل، جتنا مرضی کما لے، اللہ فرماتے تیرے ہاتھ پر میں فقیری اور تنگ دستی کو رکھ دوں گا۔ اب اللہ تنگ دستی رکھ دے، کون آپ کو امیر کرے گا؟ کون آپ کے مال میں برکت ڈالے گا؟ کون آپ کے لیے زر و جواہرات کے ڈھیر لگائے گا؟ کون آپ کو ذہنی سکون دے گا؟ وہ سکون کی دولتوں کو بھی واپس اٹھا لیتا۔ املا یدک فقرک، میں تیرے ہاتھ پہ فقیری رکھ دوں گا، ولا اسد شغلک، تو ساری زندگی کوشش کرے گا میری فلاں خواہش پوری ہو جائے، موت تک میں اللہ تیری خواہش پوری نہیں ہونے دوں گا۔ تو اپنی جگہ پہ زور لگا، اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے لگا زور، اور میں اللہ پوری نہیں ہونے دوں گا۔ دیکھتے ہیں پھر تو جیتے گا کہ رب جیتے گا، پھر دیکھتے ہیں کہ پاور تیرے پاس کتنی ہے اور اللہ کے پاس کتنی۔ جب وہ آپ کی کسی خواہش کو پورا ہی نہ کرے، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی ہے وہ ہے اطاعت۔
کہ آپ نے سنا عثمان نے یا اللہ تیرا شکر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مجھ تک پہنچ گئی, اللہ تیرا شکر ہے میں نے سنا, یا اللہ زندگی میں مجھے پتا چل گیا, کم از کم اب نافرمانی کی طرف تو میں نہیں جاؤں گا, کم از کم اب ایسا تو نہیں ہوگا کہ میں برائی کے راستے پر چلا جاؤں, کم از کم اب ایسا تو نہیں ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بغاوت کروں اور آپ کی حدود کو بھلانگوں. نہیں بھائی, مجھے پتا چل گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام سے منع فرمایا, آج کے بعد میں اس کام کے قریب نہیں جاؤں گا. کیا ہے زندگی؟ حضرت عبداللہ ابن عامر ابن زبیر سیر اعلام النبلاء, وہ اللہ کا برگزیدہ بندہ جس نے ساری زندگی سنا اور پوچھا اور لوگوں بتاؤ حدیث کہاں, تیرے پاس کوئی حدیث ہے مجھے بتا میں عمل کروں, تڑپ اتنی لوگوں سے پوچھا کوئی حدیث تجھے آتی ہے, جو مجھے نہ آتی ہو بھائی مجھے بتاؤ میں عمل کروں. 90 سال کے اوپر ان کی عمر تھی تقریبا, عامر ابن عبداللہ ابن زبیر کی, مغرب کی اذان ہوتی ہے مغرب کی, اپنے بیٹوں سے کہا بوڑھا ہو گیا ہوں, آج کمزوری بڑی ہے, قدموں میں ہمت نہیں ہے, مجھے اٹھاؤ اور رب کے گھر میں چھوڑا. بیٹے کہنے لگے ساری زندگی تو مسجد میں نمازیں پڑھی ہیں تو آج گھر میں پڑھ لیں, طبیعت بھی آپ کی کمزور ہے نکاہت بھی ہے, آج گھر میں پڑھ لی. الفاظ کیا ہے ایک بوڑھے آدمی کے, کہنے لگے میری غیرت یہ برداشت نہیں کرتی کہ رب کا بلاوا آئے اور میں اس کا بلاوا سن کر اس کے گھر نہ جاؤں, میری غیرت کو یہ گوارا نہیں, جیسی بھی طبیعت ہے اٹھاؤ مجھے رب کے گھر چھوڑا. بچوں نے اٹھایا, وضو کروایا, پہلی صف میں بٹھایا, پہلی رکعت میں پہلا سجدہ کیا ہے, سبحان ربی العلیٰ کہتے ہیں اور ان کی جان نکل جاتی. کیسی موت دی اللہ نے, کیسی موت کہ رب کہتا ہے جیسے تیری ساری زندگی گزری, میرے بندے آ میرا گھر تیرا منتظر ہے, تو سجدے میں سر رکھ کے سبحان ربی العلیٰ کہے گا اس وقت تیری جان نکل رہی ہو, اور قیامت کے دن تو یوں سر سجدے سے اٹھائے گا. کیسی شاندار موت, اور قیامت کے دن لوگ دیکھیں گے کیسا خوش نصیب ہے یار, کوئی گناہ میں مر گیا گناہ کرتے ہوئے اٹھا, بغاوت میں مر گیا بغاوت میں اٹھا اور شرمندہ لوگوں سے چھپتا پھر رہا, یہ کون ہے کہ جس کا سر اٹھا ہے اور سبحان ربی العالی میدان محشر میں سنائی جا رہا ہے, لوگ سن رہے. یہ اعزاز ملتے ہیں بہت محنت سے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ یہ صحابی ہے, اب انہیں کیا ہوا, یہ بھی بوڑھے ہو گئے, آنکھوں کی بینائی ختم ہو گئی, نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں ٹھوکریں بھی لگتی ہوں گی, ایک بوڑھا آدمی ہو اور پھر آنکھوں کی بینائی ختم ہو جائے تو کبھی ٹھوکر لگی پیشانی زخمی, کبھی گھٹنے زخمی, کبھی پاؤں زخمی, ان کے پاس طبیب آیا, کہنے لگا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ میں آپ کا علاج کرتا ہوں, آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں, لیکن علاج کی ایک شرط ہے, ایک شرط علاج کی. انہوں نے کہا جی کون سی شرط ہے, کہنے لگے آپ کا علاج میں سارا کر دیتا ہوں لیکن آپ نے چند دن نماز نہیں پڑھنی ہے, آنکھوں پر بوجھ آئے گا تو وہ جو میں نے علاج کیا ہوگا وہ ضائع ہو جائے گا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے رب کی قسم ہے مجھے ایسی آنکھوں کی ضرورت ہی نہیں جو رب کے دربار میں سجدے سے مجھ کو روک دے, میں ایسی بینائی کو کیا کرنا ہے کہ جو نمازوں کو ضائع کر دے, ایسی بینائی نہیں چاہیے مجھے, جیسا بھی ہو اپنے رب کے گھر میں سجدہ کرتا رہوں گا, اپنے رب کو ناراض نہیں کروں گا, عمر ایسے گزر جائے کوئی پرواہ نہیں. کیا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, سنا ایک بار کہ یہ کام نہ کرو ساری زندگی وہ کام نہیں کیا. دو صحابہ آ گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, دونوں بھائی ہیں سگے بھائی, اور آپس میں میراث کا جھگڑا زمین کا, ایک کہتا ہے جی یہ میری ہے, دوسرا کہتا ہے جی میری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خاموش ہو جاؤ, سنو یہ بھی ابو داؤد کی روایت, اور سنو بھائی خاموش ہو جاؤ, فیصلہ لینے سے پہلے میری ایک بات سن لو,
ہو سکتا ہے کہ کوئی زبان سے وہ الفاظ نکالے کہ مجھ سے وہ فیصلہ کروا لے جس کا وہ حقدار نہیں ہے, لیکن یاد رکھنا اتنی زمین اپنی گردن پہ اٹھا کے آؤ گے قیامت کے دن. یہ بات سنی دونوں صحابی زار و قطار رو رہے ہیں, ایک کہتا ہے یہ زمین تیری ہے, دوسرا کہتا ہے نہیں یہ تیری ہے, ایک کہتا ہے اللہ کے رسول یہ زمین اس کو دے دے, دوسرا کہتا ہے نہیں نہیں اس کو دے دے. آپ نے فرمایا اگر یہی بات ہے تو آپس میں عدل کے ساتھ بانٹ لو. ڈر کتنا پیدا ہوا این انہی قدموں پہ ہے, زمین اپنی گردن پہ کیسے اٹھائیں گے اس کو, اس کا بوجھ کیسے اٹھائیں گے؟ اور اگر زمین کا بوجھ گردن پہ اٹھا بھی لیا تو لوگ نہیں دیکھ رہے ہوں گے یہ کون ظالم آ رہا, یہ کون بدبخت آ رہا, نہیں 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 زمین چاہیے ہی نہیں, اپنے بھائی کو دے دیتا ہوں. یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو ماننا. جو انسان مان لیتا ہے زندگی کا کوئی مزہ نہیں. بھائیو میں عمرہ پہ آنے سے پہلے میں نے خود دیکھا ہمارے فیصل آباد ایئرپورٹ سے ایک نوجوان اتر رہا ہے, 32 سال اس کی عمر, اور کتنی دیر برطانیہ میں رہا, تقریباً 10 سال اس نے کام کیا, سائی وال اس کے ماں باپ رہتے تھے. تو اس نے کہا جی اب اتنا میں نے کما لیا ہے کہ اب ساری زندگی ماں باپ کے پاس بیٹھ کر کھاؤں گا اور وہاں پہ کاروبار شروع کروں گا. تو باپ بھی اکلوتے بیٹے سے بڑی محبت کرتا تھا, نیو ٹیوٹا کرولا خریدتا ہے, نیو گاڑی اپنے بیٹے کو فیصل آباد ایئرپورٹ سے ریسیو کرنے کے لیے. ایئرپورٹ سے ریسیو کیا اور نئی گاڑی پہ جب ہمارے تانے والا کے قریب سے گزرے تو ٹرک کے ساتھ وہ کار ٹکراتی ہے, اور پھر پتہ نہیں چلا کہ اس نوجوان کا چہرہ کدھر ہے اور ہاتھ کدھر ہے اور پاؤں کدھر ہے. کیا زندگی ہے, وہ اکلوتا بیٹا تھا, باپ نئی گاڑی لے کر جاتا ہے کہ بیٹا آ رہا ہے یار اتنے سالوں کے بعد نئی گاڑی تو لے کر جاؤ, لیکن پتہ نہیں چلا کہاں گیا بیٹا. زندگی کیا ہے, کچھ بھی نہیں. العبد المومن, جو مومن آدمی ہے, یستریح من نصب الدنیا وعذابہ. آپ نے فرمایا جب مومن آدمی دنیا سے جاتا ہے تو دنیا کی تکلیفوں سے اسے آرام مل جاتا, دنیا کی پریشانیاں بھی ختم, تکلیفیں بھی ختم, مصیبتیں بھی ختم, ٹینشنیں بھی ختم. والعبد الفاجر, اور جو گناہگار ہوتا ہے اللہ اور اس کے رسول کا نام فرمان, یستریح من البلاد والعباد والشجر والدواب. جب وہ گناہگار آدمی مرتا ہے درختوں کو بھی سکون مل جاتا, شہروں کی اینٹوں کو بھی سکون مل جاتا, اور بندے بھی کہتے شکر ہے گناہگار آدمی دنیا سے چلا گیا. وہ شجر و دواب, یہ چوپائے بھی سکون محسوس کرتے ہیں, یا اللہ تیرا شکر ہے یہ گناہگار آدمی دنیا سے گیا. تو ایک آدمی گناہ کرتا ہے اس کے گناہ سے جانوروں کو بھی تکلیف ہوتی ہے, یہ اللہ کے رسول کا نافرمان پھر رہا. کیوں آپ نے فرمایا کہ جو فاجر گناہگار آدمی ہے درخت بھی اس سے آرام پا لیتے ہیں؟ کیوں؟ ممکن ہے کہ آپ یہاں پہ کوئی جھوٹ بول رہے ہو اور پاس پڑا پتھر بھی تکلیف محسوس کر رہا ہو. یہ نبی کا غلام ہے, یہ نبی کا امتی ہے جو جھوٹ بول رہا ہے, اور درخت کا بھی پھٹ رہا ہو کلیجا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار جا رہا ہے جو اپنے بھائی کو دھوکہ دے رہا. جو حضرت بلال, حضرت صہیب رضی اللہ عنہما, اشارہ صحیح مسلم میں, بلال کا رنگ کالا ہے, صہیب کا رنگ لال سرخ ہے, دونوں میں بات ہو گئی, جھگڑا ہو گیا. اب یہ ہو جاتا یہاں رہتے ہوئے بھی آپ کتنے احباب ہیں, ہو سکتا ہے آپ کو کسی کی بات پسند نہ آئے. بلال رضی اللہ عنہ کو سیدنا صہیب نے ایک لفظ بولا, بلال تیرا اور میرا کیا مقابلہ, تیرا رنگ بھی کالا ہے, تیری والدہ کا رنگ بھی کالا, میرا رنگ دیکھا ہے؟ سیدنا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صہیب ابھی تک تجھ میں لگتا ہے جاہلیت کے آثار باقی. وہ بلال کو یہ بات کہہ دی, اسلام میں آ کے حسب و نصب پہ اترا رہے ہو. دوسرے لمحے سیدنا بلال نے زمین کی طرف دیکھا, صہیب نے اپنے رخسار حضرت بلال کے پاؤں پر رکھے ہوئے. بلال رب کے لیے معاف کر دو, بلال رب کے لیے معاف کر دو, بلال ایسا نہ ہو کہ میرے عمل ضائع ہو جائے. بلال میں نے تجھے بات کی, تیرا دل دکھا, رب کی رضا کے لیے تجھ سے معافی مانگتا ہوں.
ऐसा कौन कहता, ठीक है देखी जाए, बात की है कोई परवाह नहीं, किसी को गाली दी कोई परवाह नहीं, किसी को बुरा कहा कोई परवाह नहीं, किसी को थप्पड़ मारा भूल गए, मुद्दत गुजर गई, किसी को हमने कुछ कहा भी था, लेकिन नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरात इस बात को याद रखिएगा कि बसा औकात इंसान ऐसी नेकियां करता है कि जिन्हें वो कोई अहमियत नहीं देता। यार ये बिल्कुल ही छोटी सी नेकी, ये मैंने एक तिनका उठाया है, बड़ा मैंने को बड़ा तो काम तो नहीं किया, राह चलते हुए मैंने किसी को सलाम कहा, भूल गए हमने किसको सलाम कहा, कुरान पाक पढ़ा है, वर्क टेढ़े हमने सीधे करके रख दिए, इन्हें हमको इतनी बड़ी नेकी नहीं शुमार करते। लेकिन आपने फरमाया यही नेकियां जुड़ जुड़ के कयामत के दिन उसे रब की जन्नत में ले जाएंगी। और बसा औकात इंसान गुनाह बहुत मामूली सा समझ के करता, बहुत मामूली, राह चलते ऐसे ठोकरे मारते गए, किसी को ऐसे ही तंग किया, किसी की कमीज को खींचा, हजार बंद को खींचा, ये काफी नौजवान ऐसे शुगल मेले करते, ऐसे ही किसी के कान में एकदम आवाज निकाली उसको डरा दिया, तो ये को गुनाह तो नहीं है, लेकिन यही छोटे छोटे गुनाह मिलकर इतने बड़े बन जाएंगे कि उसे जहन्नुम में फेंक दें। किसी नेकी को हकीर मत जाने और किसी गुनाह को मामूली मत जाने कि जब कश्ती को डबोया जाता है, कश्ती डूबती है तो उसमें एक छोटा सा सुराख होता और मल्लाह कश्ती चलाने वाला उस पर कोई तवज्जो नहीं देता, वो कहता है इतना सा सुराख है ये क्या कर लेगा, वही सुराख जब एक सगाफ बनता है तो फिर कश्ती संभालने की भी मोहलत नहीं देता, फिर मोहलत ही नहीं मिलती है। और दूसरी बात, अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर करें, तरीका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उससे हट कर नहीं, मैं तो वो करूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। और सबसे बड़ा जो आप चाहते हैं अल्लाह रहम फरमाए, लोगों पर रहम करें, लोगों हदीस है हदीस, लोगों पर रहम करो अल्लाह तुम पे रहम करेगा, इन्नल्लाह रफीक वही हिब्बुर रिफ व योति अलल रिफ्की माला योति अलल उन्फी। आज इस बात को याद रखो, अल्लाह रफीक है नरमी करने वाला और नरमी को पसंद करता, व योति अलल रिफ्की, वो कुछ तुम्हें नरमी पे दे देगा जो सख्ती पे कभी भी तुम्हें नहीं देगा। नरमी करोगे बहुत कुछ अदा कर देगा, बहुत कुछ तुम्हें दे देगा। मैं एक आखिरी मिसाल देता हूं, यहां मक्कतुल मुकर्रमा के हवाले से, नहरे जुबैदा ये आपने सुनी होगी, हमने पढ़ा तारीख अल मक्कतुल मुकर्रमा में और किताबों में कि मलका जुबैदा ने ये नहर बनवाई थी, इसलिए इसे नहरे जुबैदा कहते हैं। इसने एक बार देखा गालबन मीना में कई बार कि अल्लाह के मेहमान अपनी कमर पे मस्के उठाकर चल रहे हैं, इन्हें पानी की बड़ी तकलीफ, पूरी दुनिया से इसने इंजीनियर बुलवाए पूरी दुनिया से कि जबले ताज से यहाँ नहर निकालो। और इसका ये मकूला जरबुल मिसल था कि एक जरब पे अगर एक दिनार भी खर्च आता है तब भी नहर यहाँ बनाई जाए। कितने साल काम चलता रहा, नहर तैयार हो गई, पानी चल पड़ा। मलका जुबैदा कहती है कल मैंने तुमसे हिसाब लेना है भाई, अपनी हिसाब की कापियां खाते लेकर आओ, क्या किया तुमने। बड़े बड़े इंजीनियर कांप उठे, लर्जने लगे कि वक्त के बादशाह की बीवी है, हिसाब लेगी, अल्लाह खैर करे कहीं इसको कोई मामला पसंद ना आया तो ये तो हमारा सर उड़ा देगी। लेकिन इनके ख्यालात के बरअक्स जब ये नहर के किनारे खड़े हुए हिसाब देने के लिए, मलका जुबैदा मजदूरों से हिसाब की रजिस्टर पकड़ती जा रही है, बहती हुई नहर में फेंकती जा रही बगैर खोले, और जारो कतार उसके आंसू जमीन पे गिर रहे, हिसाब की कापी पकड़ती है नहर में फेंक के आसमान की तरफ मुंह करती है और कहती है तरक नल हिसाब आलियोमिल हिसाब, अल्लाह ये मेरे मुलाजम है, मैं इनसे हिसाब नहीं लेती, कयामत के दिन तो मुझसे हिसाब ना लेना, या अल्लाह आज इन पे नरमी करती हूँ, अल्लाह कयामत के दिन तो मुझ पे नरमी कर, या अल्लाह मैं इनको माफ करती हूँ, तेरे बंदे हैं, या अल्लाह तेरे बंदों पर रहम करती हूँ, तू अल्लाह हो कि कयामत के दिन मुझ पर रहम फरमा। कोई तो बहाना होना चाहिए हमारे पास, कोई तो बात हो, क्या करते रहे दुनिया में, सवाल मुझे भी होगा सवाल आपको भी होगा,
کوئی تو جواب بن پائے کہ یا اللہ جب سنتے تھے تیری کلام کو تیرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو یا اللہ تڑپ اٹھتے تھے عمل کے لیے. عمل کریں یہ سارے خوبصورت دین کے اسلوب آپ کے سینے میں اللہ رکھ دے گا اور روشن کرے گا آپ کے سینوں اور دماغوں کو. جو انسان اطاعت رسول کے راستے پہ چلتا ہے پھر کوئی ایسا حکم ایسا ہوتا ہی نہیں جو اس سے رہ جائے, اللہ خود اس کے لیے سارے معاملے اور راستے بناتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وہ آخر دعا بنا الحمدللہ رب العالمین. یہ منا کی طرف ہے آج بھی, یہ کافی لمبی نہر ہے, نکالی جبل تات سے نکالی گئی تھی, جاتی پتہ نہیں کہاں تک ہے. یہ آج بھی آپ اگر جائیں نا ادھر جبل نور کی طرف, یہ میدان عرفات کی طرف جبل رحمت, تو جس طرف خیمے لگے خیمے کی اپوزائٹ سائڈ پہ آج بھی اس کے نشان ہیں, اس پوری اس کے آج بھی سارے نشان ہیں. اگر آپ تاریخ پڑھیں تو اس میں یہ آپ کو پوری ڈیٹیل مل جائے گی کہاں سے شروع ہوئی تھی اور یہ کہاں تک جاتی. السلام مظلوم ہیں مقبول ہیں, اللہ ان کے حالت کو ایک دم فرمائے,